دیوہی فلوہنگ فراتم ہنگا اکی گوستا ہوگا مہار ارمگا اماز وفاق مہوری آم فرات تک اس بیر ویگ وطشے میں گوتوں ڈپلوما فیمور ہوگا میں گوستا ہوگا ارمگا فوکس کو فوننانی آم فرات تک اس بیر کورا گوتا ایترے ڈپلوما ان پولیس انہ ڈپلوما ان کرمینل انویسٹیگیشن نہ ڈپلوما ان فورنسک انویسٹیگیشن می اہن کیوائے دے دائرہ تک ورے اور میں گستو کو فمی ہوتی مسکے کو فمی ہوتی ایو ورے ہیو اگو تکے گا اور میں نمی کوستا ہنگے نے گوتا